العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما فبشر عبادي الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب. پچھلے لیکچر میں ہم نے پڑھا تھا کہ حضرت یوسف علیہ السلام کے بھائی کنعان میں بھی جو ہے وہ قحط کے اثرات جا پہنچے تو حضرت یعقوب علیہ السلام نے اپنے بیٹوں سے کہا کہ جاؤ تم بھی جا کر مصر کا بادشاہ جو ہے وہ غلہ فروخت کر رہا ہے تم بھی جا کر غلہ خرید لاؤ. تو حضرت یوسف کے بھائی اپنے باپ کے حکم پر 10 بھائی اپنے باپ کے حکم پر غلہ خریدنے کے لیے آئے تو 11واں بھائی جو ان کا باپ شریک بھائی تھا حضرت بنیامین جو حضرت یوسف کے سگے بھائی تھے وہ حضرت یعقوب کے پاس ہی تھے. حضرت یعقوب انہیں اپنے سے الگ نہیں کرتے تھے تو حضرت یعقوب نے باقی 10 بھائیوں کو بھیجا تھا. تو وہ حضرت یوسف کے پاس آئے, حضرت یوسف کو انہوں نے نہیں پہچانا, حضرت یوسف نے انہیں پہچان لیا جس طرح اللہ نے حضرت یوسف کو جب وہ کنویں میں گرے تھے تو اللہ نے انہیں یہ پیشین گوئی کی تھی کہ ایک وقت آئے گا جب تم انہیں پہچان لو گے, یہ تمہیں نہیں پہچانیں گے. حضرت یوسف نے بہرحال ان کا عزت و احترام کیا, اخلاق سے ان کے ساتھ پیش آئے, خوب ان کی اچھی مہمان نوازی کی اور ان سے انٹرویو وغیرہ لیا, غلہ وغیرہ ان کا پیک کروایا اپنے کارندوں کے ذریعے. تو ان سے کہا کہ اب آئندہ تم نے جو ہے وہ جب آنا ہے تو اپنے ساتھ اپنے باپ شریک بھائی کو لانا ہے. تو بنیامین کو لاؤ گے تو تمہیں فائدہ یہ ہوگا کہ تمہیں ایک اونٹ کا غلہ زیادہ ملے گا اور میں مہمان نوازی بھی بہت اچھی کرتا ہوں. تو اگر تم لوگ نہیں لاؤ گے بنیامین کو میرے پاس تو پھر میرے پاس تمہیں غلہ نہیں ملے گا, پھر آئندہ تمہیں غلہ نہیں ملے گا, تم میں سے کسی ایک کو بھی غلہ نہیں ملے گا, آئندہ پھر آنے کی ضرورت ہی نہیں ہے, پھر یہاں مصر میں آنا ہی نہ اگر بنیامین کو ساتھ نہ لا سکے. پھر حضرت یوسف کو یہ ڈر ہوا کہیں ایسا نہ ہو کہ ان کے پاس دوبارہ آنے کے لیے رقم نہ ہو غلہ خریدنے کی, تو حضرت یوسف علیہ السلام نے ان کی جو رقم تھی وہ ان کے سامان میں واپس رکھوا دی تاکہ جب وہ واپس جائیں اور دیکھیں ہماری رقم ہمیں واپس مل گئی ہے تو اس کی وجہ سے دو فائدے ہوں گے. ایک تو ان کے دل میں حضرت یوسف کا اخلاق مزید آئے گا کہ حضرت یوسف ہمارے ساتھ, ان کو تو نہیں پتہ کہ وہ یوسف ہیں, کہ مصر کا بادشاہ ہمارے ساتھ بہت اچھا سلوک کر رہا ہے, ہماری رقم بھی واپس کر دی ہے. اور دوسری بات جو ان کے دل میں آئے گی کہ اگر غلہ خریدنے کے پیسے نہیں ہیں تو غلہ خریدنے کے پیسے ہوں گے تو وہ پھر ضرور آئیں گے. تو حضرت یوسف نے یہ جو تدبیر کر سکتے تھے وہ تدبیر کی تاکہ آئندہ بھائیوں کے ساتھ حضرت بنیامین بھی آئیں جو حضرت یوسف کے سگے بھائی تھے, حضرت یوسف کی ان سے بہت زیادہ محبت تھی. تو ہم نے یہاں تک پڑھا تھا آیت نمبر 62 تک, تو آج ہم آیت نمبر 63 سے پڑھتے ہیں. فَلَمَّا رَجَعُوا إِلَىٰ أَبِيهِمْ قَالُوا يَا أَبَانَا مُنِعَ مِنَّا الْكَيْلُ فَأَرْسِلْ مَعَنَا أَخَانَا نَكْتَلْ وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ. بس جب وہ لوٹے اپنے باپ کی طرف واپس آگے کنعان, قالو تو وہ کہنے لگے, یا ابانا منی امن الکیلو, اے ابا جان, اے ہمارے ابا جان, منی امن الکیلو, روک دیا گیا ہے ہم سے ماپ. فارسل معنا اخانا نقتل, بس بھیج دیجئے ہمارے ساتھ ہمارے بھائی کو یعنی بنیامین کو, نقتل, ہم ماپ بھی لائیں گے, و انا لہ لحافظون, اور ہم اس کی البتہ حفاظت بھی کرنے والے ہوں گے. تو اب بھائیوں کو یہ ٹینشن کہ اب باپ سے حضرت بنیامین کی بات کیسے کریں. اب جب ایک دفعہ حضرت یوسف کا معاملہ ہوا, بھائیوں نے اپنی مرضی تو پوری کر لی لیکن آئندہ کے لیے یہ باپ کی نظر سے گر گئے. باپ کو پتہ لگ گیا کہ بھائیوں نے چال چلی ہے, اور بھائیوں نے چال چلی تھی, جو انہوں نے جھوٹا خون لگایا تھا تو وہ واضح ہو گیا کہ صحیح سالم قمیض پر جھوٹا خون لگانے سے باپ کو پتہ لگ گیا کہ انہوں نے چال چلی ہے. باپ نے معاملہ اللہ پر چھوڑا اور آئندہ کے لیے بھائیوں پر اعتماد ختم کر دیا. تو اب ان کو یہ سب سے بڑی مشکل تھی کہ بنیامین کو باپ سے کیسے لے کے جائیں, اور ان کو پتہ تھا کہ اگر بنیامین کو نہ لے کے گئے تو پھر ہمیں غلہ نہیں ملے گا. تو انہوں نے آنے کے ساتھ ہی جو پہلی بات کی باپ سے, باقی خبریں بیان کرنے کی بجائے یہ بات کی کہ ہم سے آئندہ کے لیے غلہ روک دیا گیا ہے, ہمیں آئندہ بھی غلہ کی ضرورت ہے, لیکن آئندہ ہمیں غلہ نہیں ملے گا, ایک ہی صورت میں مل سکتا ہے, اور وہ صورت یہ ہے کہ ہم ساتھ بنیامین کو لے کے جائیں تو ہم
माप भी लेकर आएंगे, 10 लोगों का माप भी और 11वें बिन्यामीन का माप भी लाएंगे, गला भी लेकर आएंगे, और जो आपको शक है हज़रत यूसुफ़ वाला कि हम गड़बड़ करेंगे तो हम यहाँ गड़बड़ नहीं करेंगे, हम इसकी हिफाजत करेंगे और इसको हम बखरियत व आफियत वापस लाएंगे। तो बाप ने कहा قال هل آمنكم عليه, बाप ने कहा नहीं मैं एतमाद करता तुम पर, عليه बिन्यामीन के बारे में, इल्ला मगर उसी तरह का, कमा अमिनतुकुम जैसे मैंने एतमाद किया था तुम पर, अला अखीही इसके भाई पर यानी यूसुफ़ अलैहिस्सलाम पर, मिन क़ब्लु पहले। बाप ने कहा कि जिस तरह यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को मैंने भेजा था तुम्हारे साथ और तुमने मेरे एतबार का खून किया, तुमने मेरे एतमाद को ठेस पहुँचाई, तो मैं अब तुम्हारे बारे में यही एतमाद मुझे है, तुम्हारा एतमाद मेरे सामने टूट चुका है यूसुफ़ के बारे में जो तुमने किया, तो अब बिन्यामीन के बारे में भी तुमने यही करना है, मैं तुम पर इतमाद नहीं कर सकता। लेकिन बाप को पता था कि गल्ला की ज़रूरत तो है, और जब गल्ला की ज़रूरत है और अगर बिन्यामीन को नहीं भेजेंगे तो गल्ला नहीं मिलेगा। तो बाप ने कहा फल्लाहु खैरुन हाफिज़ा, अल्लाह ज़्यादा बेहतर है हिफाजत करने वाला, अल्लाह ही है जो असल हिफाज़त करने वाला है, वहू अरहमुर रहीमीन, और वो रहम करने वालों में सबसे ज़्यादा रहम करने वाला है। यानी बाप ने थोड़ी थोड़ी आमादगी, पूरी आमादगी नहीं, थोड़ी सी आमादगी भी ज़ाहिर कर दी मजबूरी की वजह से, लेकिन साथ अपना ख़दशा वो बड़ी शिद्दत से बयान कर दिया कि मुझे तुम पर बिल्कुल इतमाद नहीं है, तुमने हज़रत यूसुफ़ के बारे में मेरे इतमाद का जो खून किया, तो अब बिन्यामीन के बारे में मुझे तुम पर कोई इतमाद नहीं है, अल्लाह हिफाजत करने वाला है, तुम जितना मर्ज़ी नुकसान पहुँचाना चाहो, अल्लाह सबसे ज़्यादा रहम करने वाला है, मुझे अपने रब पर कभी उम्मीद है लेकिन तुमसे मुझे कोई उम्मीद नहीं है। मजबूरी के गल्ला नहीं मिलेगा, हज़रत यूसुफ़ ने कहा था अगर गल्ला ना लाओ फिर मेरे पास ना आना, अब ये मजबूरी थी, अगर भाई को ना लाओ तो फिर मेरे पास ना आना, भाई को लाओगे तो फिर मेरे पास आना, गल्ला भी ज़्यादा दूंगा, अच्छे मेहमान नवाजी भी करूँगा, लेकिन भाई को नहीं लाओगे तो फिर गल्ला नहीं मिलेगा। वलम्मा फ़तहु मताअहुम, और जब उन्होंने खोला अपना सामान, अभी सामान नहीं खोला था, सामान खोलने से पहले बाप को बताया कि हज़रत यूसुफ़ के अज़ीज़ मिस्र ने बड़ी आवभगत की है और बड़ा अच्छी मेज़बानी की है, लेकिन ये शर्त लगा दी है। अब सामान खोला, बाप ने कुछ नाराज़गी भी की, बाप ने कहा मैं तुम पर इतमाद नहीं कर सकता, साथ साथ कुछ कुछ आमादगी भी ज़ाहिर की क्योंकि पता था कि गल्ले की ज़रूरत होगी। अब जब सामान खोला वलम्मा फ़तहु मताअहुम, और जब उन्होंने खोला अपना सामान, वजदू बिज़ाअतहुम रुद्दत इलैहिम, उन्होंने पाया अपनी पूंजी को वो उनकी तरफ लौटा दी गई थी। सामान खोला तो देखा सामान के अंदर वो जितनी रकम दे के सामान लाए थे सारी की सारी रकम एज इट इज़ मौजूद है। कालू, तो वो कहने लगे या अबाना, ए हमारे अब्बा जान, मा नबगी, हमें और क्या चाहिए, क्या चाहिए हमें, मा क्या, नबगी हम चाहते हैं, हम और क्या चाहते हैं, हम रकम लेकर गए, उन्होंने हमारी अच्छी मेहमान नवाजी की, अच्छी मेज़बानी की, हमें गल्ला दिया पूरा पूरा और हमें रकम भी वापस कर दी। अब उनकी एक शर्त और है, वो शर्त ये अपने साथ अपने भाई को लाओ, भाई को ले जाने से हमें फ़ायदा भी होगा मज़ीद, हमें 10 लोगों का नहीं 11 लोगों का गल्ला मिलेगा, लेकिन भाई को नहीं लेके जाएंगे तो फिर हमें कुछ भी नहीं मिलेगा, रकम भी वापस हो गई है, हमें और क्या चाहिए। उनको मौका मिल गया दोबारा अपनी बात करने का, अपनी बात पे जोर देने का, और यही हज़रत यूसुफ़ चाहते थे, इसीलिए हज़रत यूसुफ़ ने रकम वापस की थी, एक तो अपने अखलाक से मुतासिर किया और दूसरा रकम वापस करके। अगर आइंदा आने में रकम रुकावट बने वो मसला भी हल हो जाए, और रकम मिलने से हज़रत यूसुफ़ की मेहरबानी भी उन पर ज़ाहिर हो जाए कि अज़ीज़ मिस्र हम पर बड़ा मेहरबान है लेकिन एक शर्त के साथ, वो शर्त यह है बिन्यामीन को लाएँ तो इस रकम मिलने से उनके मौक़िफ़ को गोया तक़वियत पहुँची, भाइयों के मौक़िफ़ को, और बाप के मौक़िफ़ में कोई थोड़ी सी और लचक पैदा हुई। बाप के मौक़िफ़ में पहले भी लचक थी क्योंकि बाप को पता था कि मजबूरी है, लेकिन बेइतमादी का जिक्र किया, अल्लाह के बारे में जिक्र किया, अल्लाह तो बेहतरीन हिफाजत करने वाला है और अल्लाह तो रहम करने वाला है, बेटों के बारे में बेइतमादी ज़ाहिर की, लेकिन अब यहाँ जो गल्ले के अंदर रकम मिली, उस रकम मिलने से बाप के मौक़िफ़ में मज़ीद लचक पैदा हुई, बेटों की बात में मज़ीद ज़ोर पैदा हुआ, यही हज़रत यूसुफ़ चाहते थे। तो वो कहने लगे ए अब्बा जान,
ماں نبغی، ہمیں اور کیا چاہیے، غلہ بھی مل گیا، رقم بھی مل گئی، ہذہ بضاعتنا ردت الینا، یہ ہماری رقم ہم پر لوٹا دی گئی ہے، ہم اسی رقم سے دوبارہ غلہ لے کر آئیں گے، ونمیر اہلنا، اور ہم غلہ لائیں گے اپنے اہل کے لیے، مارا یمیرو غلہ لانا، ہم غلہ لائیں گے اپنے اہل کے لیے، اپنے گھر والوں کے لیے ہمیں مزید غلہ کی ضرورت ہے، ہم غلہ بھی لائیں گے، ونحفظ اخانا، اور پہلے بھی ہم وعدہ کر چکے ہیں کہ ہم حفاظت کریں گے اپنے بھائی کی، ونزداد کیل بعیر، اور ہم زیادہ لائیں گے ایک اونٹ کے برابر غلہ، ایک اونٹ کا غلہ مزید بھی ملے گا، پہلے تو ہم 10 لوگوں کا غلہ لائے ہیں، ہر بندے کو ایک اونٹ جتنا غلہ اٹھا سکتا اتنا غلہ ملتا تھا، لوگ تو چاہتے تھے ہمیں 2-2, 3-3, 10-10 اونٹوں کا غلہ مل جائے تاکہ بار بار نہ ہمیں جانا پڑے، ایک ہی دفعہ سارا جو ہے وہ ہم ذخیرہ کر لیں، لیکن حضرت یوسف نے حسن تدبیر کی ہوئی تھی، ایک شخص کو ایک اونٹ سے زیادہ غلہ نہیں دیتے تھے، اور اس شخص کا آنا بھی ضروری تھا، تو کہنے لگے کہ ہماری رقم واپس ہو گئی ہے، اسی رقم سے ہم غلہ لائیں گے، اگر ہم بھائی کو نہیں لے کے جائیں گے غلہ بھی نہیں ملے گا، اب بھائی کو لے کے جائیں گے تو رقم بھی واپس آ گئی ہے، غلہ بھی واپس لائیں گے، بھائی کی حفاظت ہمارے ذمے، ہم اس کے بارے میں حلف دیتے ہیں، ہم اس کے بارے میں پورا اعتماد دیتے ہیں، ہمیں غلہ مزید بھی ملے گا، ایک اونٹ کا غلہ زیادہ بھی لائیں گے، اس سے پتہ لگا ہر جو شخص آتا تھا اس کی بنا پر ایک اونٹ کا غلہ وہ مزید لے سکتے تھے، ایک اونٹ کے برابر غلہ مزید لے سکتے تھے، ذالک قلیل یسیر، یہ غلہ تو بہت تھوڑا ہے، یسیر کے دو معنی ہیں، ایک معنی تھوڑا اور ایک معنی آسان، تو یہ غلہ قلیل کا مطلب ہے ماپ، یہ جو ماپ کر کے غلہ لائے ہیں، یہاں ماپ سے مراد غلے کا ماپ ہے، یہ جو غلے کا ہم ماپ لائے ہیں یہ تو بہت تھوڑا ہے، یہ جو ہم پہلے غلہ لے کر آئے ہیں 10 لوگوں کے برابر، یہ ہماری ضروریات کے لیے یہ پورا نہیں پڑے گا، ہمیں دوبارہ جانے کی ضرورت ہے، ہمارا موجودہ غلہ جو ہم لائے ہیں وہ تو تھوڑا ہے، اب بھائی کو لے جائے بغیر چارہ نہیں ہے، اور آپ عزیز مصر کے حسن سلوک اخلاق دیکھیں، ہمیں رقم بھی واپس کر دی ہے، اب رقم بھی ہے، غلہ بھی لائیں گے، ایک اونٹ کا غلہ مزید بھی لائیں گے، تو 21 اونٹوں کے برابر ہمارے پاس غلہ ہوگا، تو اتنا غلہ ہمیں کافی ہوگا، تو ایک تفسیر یہ ہے ذالک قیل یسیر کی کہ یہ جو موجودہ غلہ ہے یہ تھوڑا ہے، دوسری تفسیر مفسرین نے کی ذالک قیل یسیر کہ یہ غلہ تو بڑا آسان ہے، اس سے مراد پرانا غلہ نہیں ہے، اس سے مراد نیا جو غلہ لائیں گے، یہ جو نیا غلہ ہم لائیں گے وہ تو بڑا آسان ہے، رقم ہمارے پاس پرانے غلے والی موجود ہے، صرف ایک شرط ہے بھائی کو لے کے جانا، بھائی کو لے جانے میں مسئلہ حفاظت کا ہے، ہم حفاظت کریں گے، اور اب صرف بھائی کو لے جانے کا مسئلہ ہے، تو اب 11 لوگوں کا غلہ ملے گا، یہ جو اگلا غلہ لانا ہے یہ تو بڑی آسانی سے ہمیں مل جائے گا، دونوں تفسیریں کی گئی ہیں، پرانا غلہ تھوڑا ہے لہٰذا نئے کی ضرورت ہے، یہ اگلا غلہ لانا تو بہت آسان ہے، رقم پہلے ہی موجود ہے ہمارے پاس پچھلے غلے والی، اب باپ مجبور ہو گئے، قالا فرمایا لن ارسلہ معکم، ہرگز نہیں میں بھیجوں گا اس کو تمہارے ساتھ، حتیٰ تؤتونی موثقا من اللہ، حتیٰ کہ تم دو مجھے پختہ وعدہ اللہ کا، میں ہرگز نہیں تمہارے ساتھ بھیجوں گا، پہلے وعدہ نہیں لیا تھا، لیکن اب چونکہ ایک اگر ایک سوراخ سے مومن ڈسا جائے پھر دوبارہ نہیں ڈسا جاتا، اب بھیجنا ضروری تھا، پہلے وعدہ نہیں لیا تھا، اب وعدہ لیا، کہا کہ میں ہرگز نہیں اس کو تمہارے ساتھ بھیجوں گا، حتیٰ کہ اب تم مجھے پختہ وعدہ دو اللہ کا، لتأتننی بھی، البتہ تم ضرور لاؤ گے میرے پاس اس کو، الا ان یحاط بکم، ہاں مگر یہ کہ تمہیں گھیر لیا جائے، دیکھیں حضرت یعقوب کو بھی پتہ تھا کہ اللہ نہ کرے کوئی حادثہ ہو سکتا ہے، فرمایا کوئی حادثہ ہو جائے اللہ کی طرف سے تو ایک الگ چیز ہے، اس میں تم ذمہ دار نہیں ہو، لیکن اب تم نے پہلے تو تم نے حضرت یوسف سے اپنے حسد کی وجہ سے تم نے چال چلی، تمہاری طرف سے چال نہیں ہونی چاہیے، تمہیں قسم کھانی ہوگی، تمہیں مجھے پختہ وعدہ دینا ہوگا کہ تم اپنی طرف سے حضرت یوسف کو لازمن واپس لاؤ گے، ہاں اگر اللہ کی طرف سے کوئی مصیبت پڑ جائے تو ایک الگ چیز ہے، تمہیں گھیر لیا جائے، کوئی اور معاملہ ہو جائے تو ایک الگ چیز ہے، فلما آتوہ موثقہم، پس جب انہوں نے دیا ان کو یعنی حضرت یعقوب علیہ السلام کو موثقہم، اپنا پختہ وعدہ، پختہ قسم اٹھا کر اور جو وہ یقین دلا سکتے تھے، جب انہوں نے پورا عہد کیا، قال فرمایا حضرت یعقوب نے، اللہ علی ما نقول وکیل، اللہ تعالیٰ اوپر اس کے جو ہم کہہ رہے ہیں کارساز ہے،
جب انہوں نے پختہ وعدہ کر لیا، تمام قسمیں دے دیں، عہد کر لیا، تو عہد کے بعد حضرت یعقوب نے فرمایا مجھے اصل اعتماد تمہارے عہد پہ نہیں، مجھے اصل اعتماد اللہ پہ ہے، اللہ جو ہم کہہ رہے ہیں اس پر کارساز ہے۔ پتہ لگا کوئی وعدہ کسی سے کیا جائے، کسی سے معاہدہ کیا جائے تو یہ بات کہنی چاہیے اللہ علی ما نقول وکیل، معاہدہ ہونے کے بعد، عہد ہونے کے بعد، کہ مجھے اصل اعتماد اس عہد پہ نہیں ہے، مجھے اصل اعتماد اللہ پہ ہے، اللہ چاہیں گے تو یہ عہد پورا ہوگا۔ اور یہی بات جب حضرت موسیٰ اور نیک شخص تھا اہل مدین کا، تو وہاں بھی حضرت موسیٰ اور انہوں نے یہی الفاظ کہے تھے، جب حضرت موسیٰ نے اور وہ مدین کے نیک شخص نے آپس میں عہد کیا، مدین کے نیک شخص نے کہا، بعض مفسرین کہتے ہیں وہ شعیب علیہ السلام تھے، انہوں نے کہا کہ اے موسیٰ میں آپ سے اپنی بیٹی کی شادی کرنا چاہتا ہوں اس شرط پر کہ آپ 8 سال میری خدمت کریں، آپ 8 سال ہمارا کام کریں، اور اگر آپ 10 سال پورے کر دیں تو آپ کی مرضی ہے۔ تو حضرت یوسف نے فرمایا قال ذلک بینی وبینک، کہ یہ میرے اور آپ کے درمیان طے ہو گیا، ایم الاجلین قضیت، دونوں مدتوں میں سے جو مدت بھی میں پوری کر دوں 8 سال کی یا 10 سال کی، فلا عدوان علی، مجھ سے پوچھ گچھ نہیں ہوگی، چاہے 8 سال کی مدت پوری کر دوں، چاہے 10 سال کی مدت پوری کر دوں، واللہ علی ما نقول وکیل۔ حضرت موسیٰ نے بھی فرمایا تھا اللہ جو ہم کہہ رہے ہیں کارساز ہے، یہاں بھی معاہدے کی بات تھی، حضرت موسیٰ نے یہاں اللہ علی ما نقول وکیل کہا، اور یہاں بھی معاہدہ ہو رہا ہے، حضرت یعقوب علیہ السلام اپنے بیٹوں سے معاہدہ کر رہے ہیں، پہلے معاہدہ نہیں کیا تھا، اب چونکہ ڈسے ہوئے تھے تو اب معاہدہ لیا، ان سے عہد لیا، پختہ وعدہ لیا، تو وہی الفاظ بولے اللہ علی ما نقول وکیل، ہمیں بھی کسی سے معاہدہ کرنا ہو تو ہمیں اصل اعتماد اپنی تحریروں پر اور اپنے ان معاہدوں پر اور اپنی ان شرطوں پر نہیں ہونا چاہیے، اصل اعتماد اللہ پر، اللہ پر چھوڑنا چاہیے۔ ہاں اپنی تدبیر پوری کریں، جتنی ہم شرطیں، جتنے ہم معاہدہ وغیرہ، لکھت پڑھت، تحریر اور اس طرح کی چیزیں ہم جتنی کر سکتے ہیں وہ کریں، پھر اللہ پر اعتماد کریں۔ تو اسی کا اظہار یہاں حضرت یعقوب علیہ السلام نے کیا، اللہ علی ما نقول وکیل۔ کسی سے اگریمنٹ کریں اس کے آخر میں یہ جملہ ضرور لکھیں۔ وقال یا بنی لا تدخلوا من باب واحد وادخلوا من ابواب متفرقہ، فرمایا حضرت یعقوب علیہ السلام نے، یا بنی، یا اے میرے بیٹو، لا تدخلوا من باب واحد، نہ تم داخل ہونا ایک دروازے سے، وادخلوا من ابواب متفرقہ، اور داخل ہونا مختلف دروازوں سے۔ کیا مطلب؟ مطلب یہ ہے کہ پہلے 10 بھائی تھے، اب کتنے بھائی ہو گئے؟ 11، اور 11 کے 11 بھائی بڑے صحت مند، تن و مند اور کڑیل نوجوان اور خوبصورت سارے، اور 11 بھائی، اتنی بڑی اللہ کی نعمت۔ تو جب اس طرح کر کے 11 بھائی کہیں سے گزر رہے ہوں، صحت بھی ان کی ٹھیک ہو، قد و قامت بھی سب خوبصورت ڈیل ڈول والے ہوں، تو ایسی صورت میں لوگوں کی حسد کی نظر لگ جاتی ہے، لوگ رشک یا حسد کی نظر سے دیکھتے ہیں، اور لوگ ماشاء اللہ نہیں کہتے، لوگ بارک اللہ نہیں کہتے، تو پھر نظر لگ جاتی ہے۔ تو نظر سے بچنے کے لیے مفسرین کرام نے لکھا ہے، حضرت یعقوب علیہ السلام نے اپنے بیٹوں سے کہا، اب تم 11 کے 11 بیٹے جا رہے ہو، تو اب تم نے یہ کرنا ہے کہ تم نے ایک دروازے سے اکٹھا داخل نہیں ہونا، اکٹھے داخل ہوگے لوگ تمہیں حسد کی نظروں سے دیکھیں گے، اور تمہیں نظر لگ سکتی ہے، تمہیں نقصان ہو سکتا ہے، تو الگ الگ دروازوں سے داخل ہونا، ہاں آگے جا کے اکٹھے ہو جانا، لیکن الگ الگ دروازوں سے داخل ہونا، شہر کے ایک دروازے سے داخل نہ ہونا۔ وما اغنی عنکم من اللہ من شیء، نہیں میں فائدہ دے سکتا تمہیں اللہ کے مقابلے میں کچھ بھی۔ کیا مطلب؟ مطلب یہ ہے کہ یہ جو میں تمہیں کہہ رہا ہوں الگ الگ دروازے سے داخل ہو، یہ میری ایک تدبیر ہے، یہ میری ایک رائے ہے، میرا خیال ہے کہ اس رائے اختیار کرنے سے، اس تدبیر سے تمہیں نظر نہیں لگے گی، لیکن اگر اللہ نے تمہیں نظر لگانی ہے، اگر تمہیں نقصان پہنچنا ہے، وہ تمہیں پہنچ کر رہے گا۔ اللہ کے بالمقابل اگر اللہ کا تمہارے بارے میں کوئی فیصلہ ہے، کوئی تقدیر میں کوئی چیز لکھی ہے تمہارے بارے میں کہ تمہیں نقصان پہنچنا ہے، تمہیں نظر لگنی ہے، تو میری یہ تدبیر بھی تمہیں فائدہ نہیں دے سکتی، اللہ کے مقابلے میں میری تدبیر تمہیں فائدہ نہیں دے سکتی۔ ان الحکم الا للہ، نہیں ہے فیصلہ کا اختیار مگر اللہ کے لیے، حکم اگر اس دنیا میں چلتا ہے تو اللہ کا چلتا ہے،
ہم انسان دنیا میں جو بھی کر سکتے ہیں، ہم انسان اپنی سی تدبیر کر سکتے ہیں، اور اس تدبیر کی اللہ کے فیصلوں کے سامنے کوئی حیثیت نہیں ہے. ہمارا اصل اعتماد اللہ رب العالمین کی ذات پر ہے. تو اپنی تدبیر کی کہ ایک دروازے سے داخل نہ ہونا، الگ الگ دروازے سے داخل ہونا، لیکن ساتھ ہی کہا اگر اللہ کا کوئی فیصلہ ہے تو میری یہ تدبیر اللہ کے فیصلے کے راستے میں رکاوٹ نہیں بن سکے گی. اللہ نے کوئی نقصان پہنچانا ہے وہ ہو کر رہے گا، فیصلہ اللہ کا چلتا ہے. علیہ توکل، تو اسی پر میرا توکل ہے. وہ علیہ فلی توکل المتوکلون، اسی پر توکل کرنے والوں کو توکل کرنا چاہیے. اس آیت کریمہ میں توکل کا بہترین مفہوم سمجھا دیا ہے حضرت یعقوب علیہ السلام نے. توکل، اللہ پہ توکل یہ نہیں ہے کہ انسان کے میں نے اللہ پہ توکل کیا، انسان اپنی تدبیر نہ کرے، یا انسان اپنی تدبیر پوری کرے اور انسان کلی اعتماد اپنی تدبیر پر کرے، یہ بھی توکل کے منافی ہے. انسان تدبیر کرے، انسان کے میں نے ایسی تدبیر کی ہے، اب جیسے میں نے تدبیر کی ویسا ہی ہوگا اور کچھ نہیں ہو سکتا، یہ بھی توکل کے منافی ہے. 100% اس کے خلاف ہو سکتا ہے، اور یہ بھی توکل کے منافی ہے. انسان اپنی تدبیر نہ کرے، انسان کے جی اللہ پر اعتماد ہے تمہیں کچھ نہیں ہوگا تو اپنی تدبیر نہ کرے، نہیں، انسان کو اپنی تدبیر بھی کرنی چاہیے اور توکل بھی کرنا چاہیے. اپنی تدبیر بھی کرنی چاہیے اور انسان کو جو ہے وہ اللہ پر توکل بھی کرنا چاہیے پورا پورا. اسی لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ایک صحابی آپ کے پاس آئے تو آپ نے پوچھا کہ تم نے اپنی سواری کو باندھا ہے، اونٹ کو باندھا ہے؟ تو وہ کہنے لگے کہ میں نے اللہ پر توکل کرتے ہوئے اسے باندھا نہیں ہے، اسے چھوڑ دیا ہے، مجھے اللہ پر اعتماد ہے، تو مجھے اعتماد ہے کہ وہ اللہ اس کی حفاظت کریں گے. آپ نے فرمایا کہ پہلے تم اپنے اونٹ کا گھٹنا باندھو، پھر اللہ پر اعتماد کرو. تو انسان کو نہ اپنے آپ پر پورا اعتماد ہونا چاہیے اور نہ انسان کو پورا معاملہ اللہ پہ چھوڑنا چاہیے. انسان جتنی اپنی کوشش کر سکے، انسان کو اپنی کوشش کرنی چاہیے، لیکن اپنی کوشش کرنے کے بعد 100% اللہ پر انسان کو توکل ہونا چاہیے. یہ ہے توکل کا صحیح معنی. انسان گھر بیٹھا رہے، انسان نماز پڑھتا رہے، انسان قرآن پڑھتا رہے، انسان کہ میں قرآن پڑھتا رہوں گا میرے پاس رزق گھر میں پہنچ جائے گا، نہیں، انسان اپنی کوشش کرے. یہ نہیں کہ 24 گھنٹے رزق کی تلاش میں نکلا رہے. رزق کے لیے انسان موٹی موٹی کوشش کرے، کوشش ضرور کرے، اور پھر ساتھ اللہ کی عبادت کے لیے وقت نکالے. انسان تھوڑی کوشش بھی کرے گا، اللہ پر اعتماد کرے گا، تو یہ ہے توکل کا معنی. دیکھیے، ہمیں پرندوں جیسا توکل کرنے کا حکم دیا ہے. فرمایا کہ پرندوں جیسا توکل ہونا چاہیے. پرندوں کا توکل کیا ہے کہ کوئی چیز ذخیرہ کر کے نہیں لاتے، لیکن گھونسلے میں نہیں بیٹھے رہتے، گھونسلے میں بیٹھ کر دانے آنے کا انتظار نہیں کرتے، وہ گھر سے نکلتے ضرور ہیں. صبح نکلتے ہیں، شام کو واپس آتے ہیں. جب صبح نکلتے ہیں کچھ نہیں ان کے پاس ہوتا، جب وہ نکلتے ہیں دانے، جہاں دانہ ملا وہاں سے دانہ چگ لیا، اور شام کو واپس آتے ہیں پیٹ بھرا ہوتا ہے، ایک دو دانے مزید ہوتے ہیں بچوں کے لیے، بس اگلے دن کے لیے ان کے پاس کچھ بھی نہیں ہوتا. اس توکل کا ہمیں حکم دیا گیا. انسان کو اپنی کوشش ضرور کرنی، جتنی انسان کوشش کر سکتا ہے، اور وہ کوشش اتنی نہیں ہونی چاہیے انسان وہ کوشش کرتے کرتے نہ انسان کوئی نمازوں کا دھیان رکھے، نہ انسان روزے کا دھیان رکھے، نہ انسان کسی اللہ کے دیگر احکامات کا دھیان رکھے. انسان کو موٹی موٹی کوشش کرنی چاہیے. یہ ہے توکل. تو حضرت یعقوب علیہ السلام نے فرمایا کہ الگ دروازے سے داخل ہونا، الگ دروازے سے داخل ہوگا تو نظر نہیں لگے گی، لیکن فرما دیا کہ میری تدبیر ہے، ہوگا وہی جو اللہ چاہیں گے. پھر اللہ پر اعتماد کا اظہار کیا. یہ جو نظر لگنا ہے، یہ بات یاد رکھیے، نظر لگنا حق ہے. حدیث مبارکہ میں آتا ہے العین حق، نظر لگنا بالکل حق ہے، نظر لگ جاتی ہے. اور نظر لگنے سے بچنے کے لیے کیا کرنا چاہیے؟ تو نظر لگنے سے بچنے کے لیے بعض احادیث میں آتا ہے کہ ہمیں کوئی ایسی چیز نظر آئے جو ہمیں اچھی لگے، تو ہمیں جو ہے وہ اس چیز کو دیکھ کر بارک اللہ کہنا چاہیے، اللہ برکت دے، یہ کہنا چاہیے. قرآن کریم میں ہے وہ جو دو لوگوں کا قصہ ہے سورہ کہف میں، ایک شخص زیادہ مالدار تھا، ایک اتنا مالدار نہیں تھا. تو جو زیادہ مالدار تھا وہ تکبر کر رہا تھا، تو وہ جو زیادہ مالدار نہیں تھا لیکن وہ نیک تھا، اس نے اس مالدار شخص سے کہا ولولا اذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله لا قوه الا بالله، تو جب بھی اپنے باغ میں داخل ہوتا ہے تو یہ کیوں نہیں کہتا ما شاء الله لا قوه الا بالله. تو جب انسان اپنی کسی ایسی جگہ میں داخل ہو جو
بڑی قیمتی جگہ ہو اور وہ ایک دنیاوی اعتبار سے بہت نعمتوں والی چیز ہو، انسان کو اللہ وہ چیز دے، انسان کو ایسی چیز دیکھے، تو انسان کو گویا کہ یہ الفاظ کہنے چاہیں گے، ماشاء اللہ لا قوۃ الا باللہ، یا وہ جو الفاظ حدیث میں آتے ہیں انسان ماشاء اللہ تبارک اللہ کہہ دے، بارک اللہ کہہ دے، تو اس سے نظر نہیں لگتی. اور اگر کسی انسان کی نظر لگ جائے، پتہ لگے کہ فلاں شخص کی نظر لگی ہے، یہ بات یاد رکھیں نظر لگنا حق ہے. بعض احادیث مبارکہ میں آتا ہے کہ قرب قیامت زیادہ اموات نظر لگنے سے ہوں گی. نظر لگنے سے موت بھی واقع ہو سکتی ہے، انسان کو پتہ بھی نہیں لگتا، اور انسان کو کسی کی نظر لگی ہوتی ہے، جو ہے وہ اچھے کپڑے پہنے ہوتے ہیں اس نے، یا وہ اچھا لگ رہا ہوتا ہے، لوگ جو ہیں وہ دیکھتے ہیں نظر بھر کے اور ماشاء اللہ نہیں کہتے، بارک اللہ نہیں کہتے، تو لوگوں کی نظر لگ جاتی ہے. اگر یہ پتہ لگ جائے کہ انسان کو کس کی نظر لگی ہے، تو اس کا بھی علاج حدیث مبارکہ میں بتایا گیا ہے کہ جس کی نظر لگنے کا امکان ہو اس سے کہا جائے کہ تم غسل کرو، وہ جس پانی سے غسل کرے تو اس کا وہ استعمال شدہ پانی لے کر جس کو نظر لگی ہے تو اس کے سر پر، اس کے جسم پر اس پانی کو ڈالنا چاہیے، اس سے وہ نظر کے اثرات جو ہیں وہ کم ہو جاتے ہیں، ختم ہو جاتے ہیں. اور پھر بعض احادیث مبارکہ میں یہ بھی ہے کہ اگر نظر لگی ہے کسی انسان کو تو انسان کو دم کرنا چاہیے، معوذتین، قل اعوذ برب الفلق، قل اعوذ برب الناس، ان صورتوں کو پڑھنا چاہیے، تو نظر جو ہے اس کے اثرات ختم ہو جاتے ہیں. تو حضرت یعقوب علیہ السلام نے تدبیر بتائی اور ساتھ ہی کہا کہ یہ میری تدبیر ہے، صرف اصل اعتماد اللہ پر ہے. ولما دخلوا من حيث امرهم ابوهم، جب وہ داخل ہوئے وہاں سے جہاں سے ان کو ان کے باپ نے حکم دیا تھا، کیا مطلب؟ الگ الگ دروازوں سے داخل ہوئے، جیسے باپ نے کہا تھا اب انہوں نے باپ کے حکم پر عمل کیا. ما کان یغنی عنہم من اللہ من شیء، نہیں تھا وہ فائدہ دے سکتا انہیں اللہ کے مقابلے میں کچھ بھی. یہ اللہ نے حضرت یعقوب کی بات دہرائی ہے، اللہ کو حضرت یعقوب کی بات بڑی پسند آئی، حضرت یعقوب نے یہ بات عین اللہ کی وحی، عین اللہ کی منشا کے مطابق کہی تھی. حضرت یعقوب نے پیچھے فرمایا تھا الگ دروازوں سے داخل ہونا، ایک دروازے سے داخل نہ ہونا، لیکن ساتھ ہی کہا تھا میں تمہیں اللہ کے مقابلے میں فائدہ نہیں دے سکتا. اللہ کو حضرت یعقوب کے یہ الفاظ اتنے پسند آئے، اللہ نے وہ الفاظ دہرائے. اللہ نے فرمایا جب وہ وہاں سے داخل ہوئے جہاں سے ان کو ان کے باپ نے حکم دیا تھا، یعنی الگ الگ، ساتھ ہی کہا وہ نہیں فائدہ دے سکتے تھے انہیں، حضرت یعقوب، اللہ کے مقابلے میں کچھ بھی. الا حاجتاً، مگر یہ ایک حاجت تھی، فی نفس یعقوب، یعقوب کے نفس میں، یہ ایک حضرت یعقوب کی ایک خواہش تھی، حضرت یعقوب کی ایک تدبیر تھی، قضاہا، جس کو انہوں نے پورا کیا. اگر ان کو نظر لگنی تھی تو وہ لگنی تھی، اللہ کے حکم سے بچ نہیں سکتے تھے، پھر وہ الگ الگ جگہ سے کیوں داخل ہوئے؟ حضرت یعقوب نے کیوں حکم دیا الگ جگہ سے داخل ہونے کا؟ اللہ فرماتے ہیں حضرت یعقوب کے ذہن میں ایک تدبیر تھی جو انہوں نے تدبیر کی، اور یہ تدبیر اللہ پہ توکل کے منافی نہیں ہے، لیکن یہ اس کی حیثیت تدبیر کی حد تک کی ہے. اس تدبیر سے اللہ کے فیصلے تبدیل نہیں ہو جاتے، یہ تدبیر اللہ کے فیصلوں پر اثر انداز نہیں ہوتی. وَإِنَّهُ لَذُو عِلْمٍ لِمَا عَلَّمْنَاهُ، اور بے شک وہ، یعنی حضرت یعقوب علیہ السلام، لذو علم، ایک علم والے شخص تھے. کیوں؟ لما عَلَّمْنَاهُ، اس لیے کہ ہم نے ان کو علم سکھایا تھا، اور اسی جو اللہ نے چیز سکھائی تھی انہی میں سے یہ چیز بھی تھی، یہ تدبیر اور تقدیر کا مسئلہ. یہ ایک معرکۃ الآراء مسئلہ ہے، اور بہت سے لوگ اس میں گمراہ ہوئے ہیں. بعض لوگ تدبیر کو ہی اصل اہمیت دیتے ہیں، دنیا دار لوگ، وہ اللہ پر توکل کو اہمیت نہیں دیتے، سارا ان کا زور اسباب اور وسائل پر ہوتا ہے، اسباب ہوں گے تو یہ ہوگا، نہیں ہوں گے تو نہیں ہوگا، زیادہ لوگ ہوں گے تو فتح ہوگی، زیادہ لوگ نہیں ہوں گے فتح نہیں ہوگی، ہمارے پاس وسائل، ہمارے پاس ہتھیار ہوں گے تو ہم فتح پا سکیں گے ورنہ نہیں پا سکیں گے. اللہ کے ہاں یہ نہیں ہے، اللہ کے ہاں تدبیر، چاہے انسان اپنی سی کوشش کرے لیکن اعتماد اللہ پر کرے. اور کچھ لوگ اس کے مقابلے میں صوفی قسم کے، بعض لوگ غلط قسم کا تصور توکل کا پیش کرتے ہیں، کہتے ہیں گھر بیٹھے رہو تو اللہ کی طرف سے مدد آ جائے گی، گھر بیٹھے بیٹھے بھی مدد نہیں آئے گی. یہ تو ایک بڑا باریک مسئلہ ہے جو ان آیات میں حضرت یعقوب نے سمجھایا ہے، اور اللہ فرماتے ہیں یہ بات حضرت یعقوب کو ہم نے سکھائی تھی. حضرت یعقوب علم والے تھے کیونکہ ہم نے ان کو علم سکھایا تھا. ولیکن اکثر الناس لا یعلمون، لیکن اس کو اکثر لوگ نہیں جانتے، آج بھی اکثر لوگ اس بات کو نہیں جانتے، آج بھی اکثر لوگ اس بارے میں غلطی کرتے ہیں. ولما دخلوا على يوسف آوى إليه أخاه، اور جب وہ داخل ہوئے یوسف علیہ السلام پر، آوى إليه أخاه،
उन्होंने पनाह दी अपनी तरफ अपने भाई को, सारे ही उनके भाई थे लेकिन ख़ास भाई जो सगा भाई था यानी बिन्यामीन, बिन्यामीन को जगह दी अपने पास। कहते हैं मुफस्सिरीन, कहते हैं कि हर भाई को रहने के लिए कुछ देर के लिए, सस्ताने के लिए, आराम करने के लिए रहाइश मिलती थी, तो हर भाई को दो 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 भाइयों को एक कमरा दिया। 10 भाइयों के लिए 5 कमरे हो गए, हज़रत बिन्यामीन अकेले रह गए, तो हज़रत बिन्यामीन को अपने पास बुला लिया, उनको अलग कमरा दिया, उनको अपने पास बुला लिया या उनके पास खुद चले गए। हज़रत बिन्यामीन से अलहदगी में मुलाकात की, उनको पनाह दी अपनी तरफ। कौला फरमाया, इन्नी अना अखूका, ऐ बिन्यामीन बेशक मैं तेरा भाई हूँ। उनके सामने अपना आप जाहिर कर दिया। हज़रत बिन्यामीन ने भी उन्हें नहीं पहचाना दीगर भाइयों की तरह, हज़रत यूसुफ तो पहचान रहे थे, तो हज़रत यूसुफ ने बिन्यामीन के सामने अपना आप जाहिर कर दिया, वो सगे भाई थे। फ़ला तब तइस, बस ना दिल बुरा करो, तब तइस बिस है, बिसा बिसा कहते हैं बुरी चीज़ को, तो तब तइस उसी से है, दिल बुरा ना करो, बिमा कानू यामलून, उसके साथ जो ये करते रहे, जो ये ज़माना माजी में मेरे साथ करते रहे जब मैं था, या मेरे बाद तुम्हारे साथ जो होता रहा, अब दिल बुरा ना करो, अब अल्लाह हमारे साथ बड़ी खैर करेंगे। या मुराद ये है कि अब जो होगा, एक तो माना ये है कि जो ज़माना माजी में हो चुका, जो जो ज़माना माजी में ये मेरे साथ कर चुके या तुम्हारे साथ कर चुके ये भाई सुतेले भाई, उसके बारे में दिल बुरा ना करो, अब अल्लाह हमारे दिन फेरने वाला है। तो दूसरा माना ये है कि अब जो होगा तुम्हारे साथ, क्योंकि अब जो मामला होना था, हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के ज़हन में एक तदबीर थी, एक हीला था जो हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ने करना था, और उस तदबीर उस हीले में इल्ज़ाम हज़रत बिन्यामीन पे आना था, तो पहले बता दिया उन्हें, उनसे पहले कह दिया कि अब जो मुस्तकबिल में होने वाला है, अभी मैं एक तदबीर करूँगा, उस पर तुम पे जो इल्ज़ाम आएगा, तो जो लोग तुम्हें चोर कहें या तुम्हें बुरा भला कहें, तो दिल बुरा ना करना, वो सिर्फ़ एक तदबीर है, एक ज़ाहरी हद तक है, तुम पर कोई ज़्यादा इल्ज़ाम नहीं आएगा, एक दफ़ा तुम पर ज़ाहिरन इल्ज़ाम आएगा, दिल बुरा ना करना, ये एक तदबीर है जो मैं करना चाह रहा हूँ। तो भाई को इत्माद में ले लिया, भाई को बता दिया कि मैं यूसुफ़ हूँ और मैं अब एक चाल चलने वाला हूँ, दोनों माने हो सकते। फ़लम्मा जहज़हुम बिजहाज़िहिम, बस जब तैयार कराया उनके लिए उनका सामान, अब सारा गल्ला वगैरह तोल दिया 11 ऊँटों के बराबर, पैक भी कर दिया उसको, जाल सिकायत फ़ी रहल अखी ही, तो कर दिया प्याले को फ़ी रहल अखी ही, जो अपने भाई के सामान में, सिकाया सीन काफ और या का मतलब होता है पीना, पीना या पिलाना, तो पीने की चीज़, तो गोया कि एक ऐसा प्याला जो पीने के काम आता था, पीने के काम भी आता था और वो मापने के काम भी आता था। सोना चांदी का प्याला था, मुफस्सिरीन किराम ने कहा है सोने या चांदी का प्याला था, बादशाह का प्याला था रियान बिन वलीद का, तो वो उसको खाने पीने के लिए भी इस्तेमाल करते थे और उसी प्याले से वो मापने का काम भी किया जाता था। तो आम प्याला नहीं, बादशाह का प्याला जिसकी अहमियत ज़्यादा हो, तो ऐसी चीज़ जो है वो हज़रत बिन्यामीन के सामान में रखवा दी। ثم أذن مؤذن, फिर ऐलान किया एक ऐलान करने वाले ने, أيتها العير, ए काफ़िले वालो, إنكم لسارقون, बेशक तुम अलबत्ता चोर हो। उनका सामान तैयार कर दिया, सामान तैयार करवा के उन्हें भेज दिया, भेजने से पहले पहले उनके सामान के में, भाई के सामान में, हज़रत बिन्यामीन के सामान में, वो भी साथ जा रहे हैं, उनके सामान में बादशाह का प्याला रखवा दिया। और जब वो थोड़ा दूर गए, थोड़ा दूर जाने के बाद पीछे से हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के करिंदे दौड़ते आए, तो ऐलान करने वाले ने ऐलान किया दूर से ही, रुको रुको तुम तो चोर हो, ये कहकर उनको रोका, अय्यतुहल ईर, ए ईर, ईर कहते हैं ऊँटों, खच्चरों या गधों को जिन पर सामान लादा जाता है, उन्हें ईर कहते हैं। वालेकुम सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू, तो फरमाया कि ए ईर, तो ईर से मुराद यहाँ ऊँट गधे या खच्चर नहीं है, असल मुराद है ए अहले ईर, ए ऊँटों गधों खच्चरों वालों, तो ये अहल का लफ्ज़ जो है ये महजूफ़ है, असल में ईर कहते हैं ऊँटों खच्चरों या गधों को, तो मुराद ये है
کہ اے اونٹوں خچروں گدوں جس پر سامان لادا ہوا تھا، اے ان کے مالکو، ایتھا العیر، اے قافلے والو، آپ با محاورہ مانا کریں، اے قافلے والو، انکم لسارقون، بے شک تم البتہ چور ہو. قالو، انہوں نے کہا، کنہوں نے؟ حضرت یوسف کے بھائیوں نے. واقبلوا علیہم، اور وہ پلٹے ان کی طرف، وہ تو آگے جا رہے تھے، ان کا منہ آگے تھا، اب پیچھے سے دوڑتے ہوئے لوگ آئے اور پیچھے سے وہ اونچی آواز سے پکار کر کہہ رہے ہیں تم چور ہو، تم نے چوری کی ہے. جب انہوں نے یہ الزام سنا تو انہوں نے اپنا رخ الٹا لیا، ان کی طرف رخ کیا، اور ان کی طرف رخ کر کے کہا ماذا تفقدون، تم ہم پہ چوری کا الزام لگا رہے ہو، تمہاری کیا چیز گم ہوئی ہے؟ ماذا تفقدون، تم کیا چیز گم پاتے ہو؟ قالو، انہوں نے کہا، یعنی حضرت یوسف کے کارندوں نے، انہوں نے کہا نفقد صواع الملک، ہم بادشاہ کا پیالہ گم پاتے ہیں. صواع بھی پیالے کو کہتے ہیں، پیچھے اس کے لیے لفظ سقایا ہے اور یہاں اس کے لیے لفظ صواع ہے، ہم بادشاہ کا پیالہ گم پاتے ہیں. تو یہ پیالہ اس طرح کا تھا جس سے پینے کا کام بھی لیا جاتا تھا اور اس سے ماپنے کا کام بھی لیا جاتا تھا، اور یہ چونکہ بادشاہ کا پیالہ تھا لہذا اس کی خاص اہمیت تھی، سونے چاندی کا تھا، ایک قیمتی چیز تھی، قیمتی چیز کی چوری پر ہی ڈھنڈورا پیٹا جاتا ہے. حضرت یوسف کے کارندے کہنے لگے ہم گم پاتے ہیں بادشاہ کا پیالہ. ولیمن جاء به حمل بعیر وانا به زعیم، اور اس کے لیے جو لائے اس کو، جو وہ بادشاہ کا پیالہ ڈھونڈ کے لے آئے، اس کے لیے حمل بعیر، ایک اونٹ کے برابر اس کو بوجھ اٹھوایا جائے گا، یعنی اس کو ایک اونٹ کے برابر غلہ دیا جائے گا. وانا بہ زعیم، اور میں اس کا ذمہ دار ہوں، میں اس کا گارنٹی دینے والا ہوں. جو وہ جو کرندے آئے، جو ان کرندوں کا بڑا تھا، سردار تھا، اس نے کہا کہ بادشاہ کا پیالہ گم ہو گیا ہے، ہمیں یہ خطرہ ہے کہ یہ تم نے چوری کی ہے، ہمیں تم پر شک ہے، لیکن ہم تمہارے سامان کی تلاشی نہیں لیتے، تم خود بتا دو، اگر تم نے خود بتا دیا، کسی نے ڈھونڈ دیا اس کو، اب خود دے دیا، تو اس کو ایک اونٹ کے برابر غلہ انعام میں ملے گا، لیکن اگر تم نے اقرار نہ کیا اور اگر تمہارے سامان سے نکلا تو پھر تمہاری سزا چور کی ہوگی. تو انہوں نے کہا کہ تم نے چوری کی ہے، تو حضرت یوسف کے بھائیوں نے کہا تم کیا گم پاتے ہو، ہم نے تو کوئی چوری نہیں کی. انہوں نے کہا بادشاہ کا پیالہ ہم گم پاتے ہیں، اور جو بادشاہ کے پیالے کے بارے میں خبر دے دے اپنی طرف سے تو اس کو ایک اونٹ کے برابر غلہ ملے گا، اور جو ان کا سردار تھا اس نے کہا میں اس کی گارنٹی دیتا ہوں. تو اس سے استدلال کیا ہے علماء نے کہ اگر کوئی چیز گم ہو جائے تو اس کے بارے میں اعلان کیا جا سکتا ہے کہ جو اس چیز کے بارے میں بتائے اس کو فلاں انعام ملے گا، تو یہ جائز ہے. یہاں سے ثابت ہوا بادشاہ کا پیالہ گم ہو گیا ہے، جو خود بتا دے تو اس کو انعام ملے گا. اس سے یہ بھی پتہ لگا کہ وعدہ معاف گواہ بننا جائز ہے. اگر کسی شخص پر شک ہو کہ وہ مجرموں میں سے ہے یا مجرموں کا ساتھی ہے، اور اگر اس سے بات چیت کی جائے کہ تم اگر ہمارے ساتھ مل جاؤ، تم اگر جاسوسی کرو مجرموں کی، ہمیں ساری باتیں بتا دو، ہم تمہیں معاف کر دیں گے، ہم تمہیں انعام بھی دیں گے، لیکن تمہاری وجہ سے ہم مجرموں کو پکڑ لیں گے، جس کو کہتے ہیں وعدہ معاف گواہ بننا، تو وہ بھی اس سے ثابت ہوتا ہے کہ وہ وعدہ معاف گواہ بنانا جائز ہے کسی کو مصلحت کے لیے، اپنے فائدے کے لیے. کیونکہ اگر مجرم کو پکڑا جائے اور مجرم کو پکڑ کے اب تفتیش کرنی ہوگی، تشدد کرنا ہوگا اور معلومات لینی ہوں گی، وہ معلومات لینا آسان نہیں ہوتا. لیکن اگر ایک بندے کو لالچ دے دیا جائے، ایک بندے کو انعام کا لالچ دیا جائے اور کہا جائے ہم تمہیں فلاں انعام دیں گے، اعتماد سے تم ہمیں ہر بات بتا دو، تو بعض دفعہ ایسی باتیں بھی پتہ لگ جاتی ہیں جو ویسے تفتیش کرنے سے، ویسے سختی کرنے سے معلوم نہیں ہوتی. انہوں نے کہا ہم بادشاہ کا پیالہ گم پاتے ہیں، اور جو یہ پیالہ لائے اس کو ایک اونٹ کے برابر غلہ ملے گا، اور میں اس کا گارنٹی دینے والا ہوں، میں اس کا ضامن ہوں. قالوا تاللہ، وہ کہنے لگے حضرت یوسف کے بھائی، پہلے تو ان کا خیال تھا کہ ویسے ہی ان کو ہم پہ شک ہوا ہے، اب ان کو پتہ لگا معاملہ چھوٹا نہیں، معاملہ بڑا ہے. وہ کہنے لگے تاللہ، اللہ کی قسم، لقد علم تم، البتہ تحقیق تم جانتے ہو، ما جئنا لنفسد فی الارض، ہم اس لیے نہیں آئے کہ ہم زمین میں فساد کریں، ہم یہاں مصر میں فساد کرنے نہیں آئے، وما کنا سارقین، اور نہ ہی ہم چور ہیں.
ہم مصر میں چوری فساد کرنے نہیں آئے. پتہ لگا چوری کرنا فساد ہے. چوری کرنے سے زمین کے اندر, اللہ کی زمین کے اندر فساد پھیلتا ہے. فساد کیسے پھیلتا ہے؟ ایک بندے کی چوری نہیں ہوتی. جب ایک بندے کی چوری ہوتی ہے اس کا مطلب ہے کسی کی بھی چوری ہو سکتی ہے, اور جب کسی کی بھی چوری ہو سکتی ہے کہ تو کسی کا مال بھی محفوظ نہیں ہے, تو گویا کہ فساد ہے یہ, فساد فی الارض ہے یہ. انہوں نے کہا کہ تمہیں پتہ ہے ہم نبی کے بیٹے ہیں, ہم کنعان سے آئے ہیں, اتنے دور سے آئے ہیں, ہم تو اپنی ضرورت کے لیے آئے ہیں, ہم غلہ لینے کے لیے آئے ہیں, ہم چور تو ہیں نہیں, ہم چوری کرنے نہیں آئے, ہم فساد کرنے نہیں آئے, ہم تو اپنی ایک غرض سے آئے تھے, تو ہم نے کوئی چوری نہیں کی. حضرت بنیامین کو پتہ تھا ساری بات کا, لیکن انہیں حکم تھا آپ نے خاموش رہنا ہے, حضرت یوسف کا. باقی بھائیوں کو پتہ ہی نہیں تھا. انہوں نے کہا کہ ہم چور نہیں ہیں, انہوں نے سچ کہا, انہیں پتہ ہی نہیں تھا. قالو, تو وہ کہنے لگے, جو حضرت یوسف کے کارندے تھے, وہ کہنے لگے فما جزاؤہ, بس کیا ہے اس شخص کی سزا, اس شخص کا بدلہ کیا ہے؟ ان کن تم کاذبین, اگر تم جھوٹے ہو, اگر تم جھوٹے ہو اور تم میں سے کسی ایک کے سامان سے بادشاہ کا پیالہ نکل گیا, تو اس شخص کی سزا کیا ہوگی تم خود ہی بتا دو, ہم نہیں تلاشی لیتے, تم خود ہی بتا دو کہ اگر کسی کے سامان سے بادشاہ کا پیالہ نکل گیا, تم پہلے بتا دو اس کو پھر کیا سزا ملے. قالو جزاؤہ, حضرت یوسف کے بھائیوں کو پکا یقین تھا کہ ہم میں سے کسی کے سامان میں ایسی چیز نہیں ہے, کسی اور کے پاس ہوگا, کسی اور نے چوری کیا ہوگا. تو وہ کہنے لگے جزاؤہ, اس شخص کا بدلہ جس نے چوری کی ہے, اس کا بدلہ یہ ہے من وجدہ فی رحلہ, کہ جو شخص پایا گیا اس کے سامان میں یہ پیالہ, فہو جزاؤہ, وہی شخص اس کا بدلہ ہے. وہ کہنے لگے کہ جس شخص کے سامان میں یہ پیالہ پایا گیا تو وہ شخص ہی اس کا بدلہ ہے, اس شخص کو اپنے پاس رکھ لینا, اس شخص کو قید بنا لینا, اس کو اپنے پاس رکھ لینا. کذالک نجزی الظالمین, حضرت یوسف کے بھائی کہنے لگے ہم تو یہی بدلہ دیا کرتے ہیں ظالم لوگوں کو, ہم ظالموں کو یہی بدلہ دیتے ہیں. ہمارے قانون میں, حضرت یوسف کی شریعت میں چور کی یہی سزا تھی. جی, کنعان کا, حضرت کنعان کا ملک کا نہیں, حضرت یعقوب کی شریعت میں. اب اس ملک میں وہ حضرت یوسف, حضرت یعقوب کی شریعت پر عمل کرتے تھے کہ نہیں کرتے تھے اللہ کو پتہ ہے, لیکن حضرت یعقوب کی جو شریعت جو آسمان سے ان پر اتری تھی, تو اس میں چور کی سزا یہ تھی کہ کچھ عرصے کے لیے وقتی طور پر چور کو, جس کی چوری کی ہے اس کے حوالے کر دیا جائے, وہ جب تک اسے خدمت لے, اور خدمت لینے کے کچھ عرصے کے بعد پھر وہ اس کو آزاد کر دے, وہ اس کا غلام بن جائے گا کچھ عرصے کے لیے, کچھ عرصے کے لیے اس کے پاس قید ہو جائے گا. یہی ہم بدلہ دیا کرتے ہیں ظالموں کو, حضرت یوسف کے بھائیوں نے کہا. اچھا, یہ جو اب قانون تھا چوری کا, چوری کی سزا, یہ حضرت یعقوب کی شریعت میں تھی, یہ مصر کے قانون میں یہ بات موجود نہیں تھی. جیسے آگے سے پتہ لگتا ہے, مصر کے قانون میں کوئی ایسا قانون نہیں تھا, کوئی ایسی شک نہیں تھی کہ حضرت یوسف کسی کو اس کی مرضی کے خلاف اپنے پاس رکھ سکتے. مصر کے قانون میں کوئی ایسی بات نہیں تھی. جب مصر کے قانون میں ایسی بات نہیں تھی, تو یہ ساری حضرت یوسف کی تدبیر تھی. حضرت یوسف نے سارا سکھا کر بھجوایا تھا اپنے کارندوں کو کہ تم نے انہی سے پوچھنا ہے کہ اگر چور تم میں سے ہو تو کیا سزا ہے. گویا کہ حضرت یوسف کو پتہ تھا کہ حضرت یعقوب کی شریعت میں چوری کی سزا یہ ہے کہ اس بندے کو اس کے حوالے کر دیا جائے. جب یہ سامان حضرت بنیامین کے سامان سے نکلے گا, تو حضرت بنیامین کو انہیں ہمارے حوالے کرنا ہوگا, اور حضرت بنیامین کو ہم یہاں رکھ لیں گے. حضرت یوسف نے اسی لیے تو حضرت بنیامین کو بلایا تھا, وہ حضرت بنیامین کو کچھ دیر کے لیے اپنے پاس رکھنا چاہتے تھے, اور حضرت یوسف کے بھائیوں کو کچھ سبق سکھانا چاہتے تھے. تو انہوں نے, تو حضرت یوسف کے بھائیوں نے کہا کہ جس کے سامان سے وہ پیالہ نکلے, تو وہ شخص ہی اس کی سزا ہے, ہمارے ہاں یہی سزا ہے ظالم کی. پتہ لگا چور بڑا ظالم ہوتا ہے, یہاں چور کو ظالم قرار دیا گیا ہے. ہم ظالموں کو یہی بدلہ دیا کرتے ہیں, یہاں ظالم سے مراد چور ہے, کیونکہ پیچھے چوری کی بات ہو رہی ہے. تو چوری فساد فی الارض بھی ہوئی, اور چوری ظلم بھی ہوئی. اور حدیث مبارکہ میں آتا ہے لا یسرق السارق حین یسرق وهو مؤمن, کہ جب چور چوری کر رہا ہوتا ہے اس وقت اس کے دل میں ایمان نہیں ہوتا, اس وقت اس کے دل سے ایمان نکل جاتا ہے. چوری چھوٹی چیز نہیں ہے, بہت بڑا جرم ہے, اس لیے یہ اللہ کی حدوں میں سے ایک ہے. اللہ کی حد وہ ہوتی ہے کہ یہ ایک ایسی چیز ہے
کہ انسان نے اللہ کی حد کو کراس کر لیا، اللہ کی حد کو پامال کر لیا. اللہ کی حدیں وہ انتہائی اقدامات ہیں کہ انسان وہاں تک نہیں پہنچ سکتا، انسان اس کے اندر اندر تھوڑی بہت اونچ نیچ ہو سکتی ہے، لیکن وہ حد تو ایک حد ہے، جو اس حد سے آگے بڑھ جائے تو وہ پھر بڑے بڑے جرم ہیں، پھر ان کی سزا ہے. چوری اللہ کی حد ہے اور اس کی سزا ہماری شریعت میں ہاتھ کاٹنا ہے، اس کی سزا حضرت یعقوب کی شریعت میں کچھ دیر کے لیے اس کو غلام بنانا تھا. تو اس کو وہاں فساد فی الارض بھی قرار دیا گیا ہے اور یہاں اس کو ظلم بھی قرار دیا گیا. یہ ظلم ہے بہت بڑا. چوری اس لیے اتنا بڑا ظلم ہے کہ جب ایک چور چوری کرتا ہے، وہ ایک چور ایک شخص کے ہاں چوری نہیں کرتا، سب لوگ خوف زدہ ہو جاتے ہیں. وہ کہتے ہیں اچھا وہاں آج وہاں چوری ہوئی ہے، کل یہاں چوری ہو سکتی ہے، پرسوں یہاں چوری ہو سکتی ہے. اور آپ دیکھیں معاشرے کے اندر معاشرے کا امن و امان ختم ہو جاتا ہے، سب لوگ خوف زدہ ہو جاتے ہیں، سب لوگوں کو پھر اس کے لیے یہ حفاظت اور اس قسم کی چیزیں کرنی پڑتی ہیں. فبدأ بأوعيتهم، بس شروع کیا ان کے سامانوں کو، یعنی اب سامانوں کی تلاشی لینا شروع کی. انہوں نے تو کہا ہم میں سے کسی کے سامان میں نہیں ہے، ہم چور نہیں ہیں. حضرت یوسف کے قرندوں نے کہا اگر کوئی سامان کی تلاشی سے پہلے ہی بتا دے میرے پاس ہے، ہم کچھ بھی نہیں کہیں گے، اس کو ہم چوری کی سزا نہیں دیں گے، ہم اس کو ایک اونٹ کا غلہ مزید دیں گے. لیکن کسی نے بھی اقرار نہیں کیا. اب تلاشی لینی تھی انہوں نے، لیکن تلاشی لینے سے پہلے انہوں نے کہا کہ اگر کسی کے سامان سے یہ پیالہ نکلا تو تم خود بتاؤ کیا سزا ہے. تو وہ کہنے لگے اس کی سزا ہماری شریعت میں تو یہ ہے کہ اس شخص کو ان کے حوالے کر دیا جائے، جس کے سامان سے نکلے گا پیالہ ہم اس کو آپ کے حوالے کر دیں گے. ان کو وہم و گمان میں بھی نہیں تھا کہ ہم میں سے کسی کے سامان سے نکلے گا. جب انہوں نے خود اس بات کا اقرار کیا تو اب حضرت یوسف کے کارندوں نے تلاشی لینا شروع کی. فَبَدَأَ بِأَوْعِيَتِهِمْ، پس انہوں نے شروع کیا بِأَوْعِيَتِهِمْ ان کے سامانوں کے ساتھ. قبل وِعَائِ أَخِيهِ، حضرت یوسف کے بھائی کے سامان سے پہلے، حضرت یوسف کے بھائی کے سامان سے پہلے دیگر بھائیوں کے سامان کی تلاشی لینا شروع کی. سردار نے، جو کارندوں کا سردار تھا، اس نے شروع کیا ان کے سامانوں کو، جو ستیلے بھائی تھے ان کے سامانوں کی تلاشی شروع کی حضرت یوسف کے سگے بھائی کے سامان کی تلاشی سے پہلے، بنیامین کے سامان کی تلاشی سے پہلے. بنیامین کے سامان میں وہ پیالہ موجود تھا، لیکن پہلے بنیامین کا سامان نہیں دیکھا. اگر پہلے بنیامین کا سامان دیکھتے ڈائریکٹ انہیں شک ہو سکتا تھا کہ یہ انہوں نے خود رکھا ہے، کیونکہ حضرت یوسف کے کرندے جب سامان پیک کرتے تھے تو اس پیک کرنے کے بعد پھر اس سامان کو کھول کے کوئی نہیں دیکھتا تھا. اسی لیے جب پچھلی دفعہ حضرت یوسف نے اپنے کرندوں سے کہا کہ ان کے سامان کے اندر رقم رکھ دو، تو ان کو رقم کا گھر جا کر پتہ لگا تھا، ان کو رستے میں پتہ نہیں لگا، کیونکہ رستے میں وہ چیک نہیں کرتے تھے، وہ گھر جا کر چیک کرتے تھے. تو اب اگر حضرت یوسف کے کرندوں نے ہی سامان پیک کیا تھا، اب اگر وہی سب سے پہلے حضرت بنیامین کا سامان چیک کرتے، انہیں شک پڑ سکتا تھا کہ انہوں نے خود رکھا ہے. تو انہوں نے یہ اسٹریٹجی اختیار کی، انہوں نے سب سے آخر میں بنیامین کا سامان چیک کیا، پہلے 10 کے 10 بھائیوں کا سامان چیک کیا جن کے سامانوں میں نہیں تھا. ان کا یقین پختہ ہو رہا تھا، ان کو یہی یقین تھا ہم میں سے کسی کے سامان میں نہیں ہے، وہ مطمئن تھے. تو انہوں نے بھی، حضرت یوسف کے کارندوں نے بھی حضرت یوسف کی ہدایات کے مطابق حضرت بنیامین کے سامان کی تلاشی آخر میں لی، پہلے حضرت یوسف کے دیگر تمام بھائیوں کے سامان کی تلاشی لی. اور یہی وہ چیز ہے، میں نے آپ سے کہا تھا کہ میں آپ کو آگے ذکر کروں گا، رائیل جو تھی عزیز مصر کی بیوی، جب اس نے حضرت یوسف پر الزام لگایا کہ میرے ساتھ حضرت یوسف نے برائی کا ارادہ کیا، تو حضرت یوسف نے کہا کہ نہیں، یہ مجھے اپنی طرف مائل کر رہی تھی. تو اس وقت زلیخا یا رائیل کے خاندان کے ایک شخص نے گواہی دی تھی، اور اس کی گواہی کا فائدہ کس کو پہنچنا تھا؟ حضرت یوسف کو. لیکن اس نے گواہی کے اندر دو آپشن دیں، تو دو آپشن میں جو بات پہلے ذکر کی اس کا فائدہ زلیخا کو پہنچتا تھا، اور جو بات بعد میں ذکر کی اس کا فائدہ حضرت یوسف کو پہنچتا تھا. اس نے جو بات پہلے ذکر کی وہ جو زلیخا کے فائدے کی تھی. اگر وہ پہلے حضرت یوسف علی بات کرتا تو شک ہو سکتا تھا کہ یہ ڈائریکٹ حضرت یوسف کی حمایت کرنا چاہتا ہے، اس کی بات پہ اہمیت نہ دیتا. لیکن اس نے پہلے وہ بات کی جس کا فائدہ زلیخا کو پہنچتا تھا، بعد میں وہ بات کی جس کا فائدہ حضرت یوسف کو پہنچتا تھا. یہاں بھی وہی صورت ہے. تو جب اس طرح کی کوئی تدبیر ہو تو پھر اس میں جو انسان جس چیز کی تلاشی لینا چاہے اس کو اس کی تلاشی آخر میں لینی چاہیے. بس شروع کیا ان کے سامانوں کو، قبل وعائی اخیہ، حضرت یوسف کے بھائی کے سامان کی تلاشی لینے سے پہلے دیگر بھائیوں کے سامان کی تلاشی لینا شروع کی. ثم استخرجھا، پھر نکال لیا اس کو پیالے کو، من وعائی اخیہ، حضرت یوسف کے بھائی کے سامان سے، پھر بنیامین کے سامان سے نکال لیا.
سب سے آخر میں اس کا سامان تلاش کیا اور اس کے سامان سے نکال لیا. کذالک کدنا لیوسف, اسی طرح ہم نے چال چلی یوسف کے لیے. کون کہہ رہا؟ اللہ. اللہ فرماتے ہیں یہ چال ہم نے چلی. یہ جو ساری تدبیر تھی حضرت یوسف کی, بنیامین کو بلانا پہلے زبردستی کہ بنیامین آئے گا تو میں آپ کو غلہ دوں گا, پھر بنیامین کے آنے کے بعد بنیامین کو پورا بات سمجھانا, اور پھر یہ جو ساری تدبیر ہے. اللہ فرماتے ہیں یہ ساری کی ساری تدبیر یہ ہم نے یوسف علیہ السلام کے لیے کی تھی. اس سے پتہ لگا کہ اس کو کہتے ہیں ہیلا, ہیلا یا تدبیر. جو اس قسم کا ہیلا یا تدبیر ہے یہ اگر مقصد نیک ہو, اگر مقصد اچھا ہو, تو اس قسم کا ہیلا یا تدبیر اختیار کی جا سکتی ہے جب وہ سری کسی اللہ کے حکم کی خلاف ورزی بھی نہ ہو رہی ہو, تو اس قسم کا ہیلا جائز ہے. ایسا ہیلا جو حلال کو حلال رکھے, جو حلال کو حرام نہ کرے, اس قسم کا ہیلا, اس قسم کی تدبیر جائز ہے. لیکن اگر ہیلا اس قسم کا ہو جو اللہ کے حرام کردہ چیز کو حلال کر دے, تو اس قسم کا ہیلا جائز نہیں ہوتا. مثال کے طور پر کسی شخص کے پاس زکوٰۃ کا مال ہے, اور زکوٰۃ کا مال جو ہے وہ اس کے پاس 10 تولے سونا ہے بالفرض, وہ چاہتا ہے, اور اس کو ایک سال گزرنے والا ہے, 11 مہینے گزر چکے ہیں, اس کو پتہ ہے کہ اب 12واں مہینہ بھی گزر جائے گا, لیکن وہ چاہتا ہے کہ میں زکوٰۃ نہ دوں. وہ زکوٰۃ سے بچنے کے لیے 10 تولے سونے میں سے 3 تولہ سونا اپنی بیوی, اپنی بہن, اپنی ماں, اپنے کسی دوست کو گفٹ کر دیتا ہے, ہبہ کر دیتا ہے, کہتا ہے یہ 3 تولے سونا میں تمہیں دیتا ہوں, اور ویسے اس سے اندر کھاتے بات کر لیتا ہے کہ یہ جو میں 3 تولے آپ کو دے رہا ہوں یہ میں آپ سے 2 مہینے کے بعد واپس لے لوں گا. تو آپس میں طے کر کے وہ اپنی بیوی کو یا اپنے کسی جاننے والے کو 3 تولے سونا دے دے, اور پھر کہے دیکھو جی 11 مہینے تو 10 تولے سونے پر گزرے تھے, لیکن جب 12واں مہینہ گزرنے لگا, 12واں مہینہ گزرنے سے پہلے پہلے وہ 7 تولے سونا رہ گیا, اور 7 تولے سونے پر زکوٰۃ نہیں ہے. اس طرح کر کے وہ زکوٰۃ سے بری ذمہ ہو جائے, اور پھر کچھ دن کے بعد زکوٰۃ کا وقت گزرنے کے کچھ دن, کچھ مہینوں کے بعد دوبارہ اس کو واپس لے لے, اس کا سامان دوبارہ جو ہے وہ 10 تولے ہو گیا. یہ ہیلا ناجائز ہے, یہ ہیلا حرام کو حلال کرنے کے لیے ہے, یہ زکوٰۃ سے بچنے کے لیے ہے. یہ وہ ہیلا ہے جو اہل سبت, اصحاب سبت نے کیا تھا, یہ اس طرح کا ہیلا ہے. اصحاب سبت نے کیا ہیلا کیا تھا؟ اصحاب سبت نے ہیلا یہ کیا تھا کہ اصحاب سبت نے, اللہ نے ان کو منع کیا تھا کہ آپ نے ہفتے کے دن کاروبار نہیں کرنا, لیکن اب ہفتے کے دن مچھلیاں زیادہ آتی تھیں, ابھر ابھر کر سامنے آتی تھیں, بہت زیادہ آتی تھیں, باقی دنوں میں کم آتی تھیں. تو انہوں نے کیا کیا, انہوں نے تالاب کھود لیے, انہوں نے کھڈے بنا لیے کہ وہ جو زیادہ مچھلیاں آئیں وہ ہفتے کے دن جو ہیں ان تالابوں میں, ان میں چلی جائیں, پھر اتوار پیر کو وہ ان کو پکڑ کے شکار کر لیتے تھے. تو یہ ہیلا بھی جو ہے وہ حلال کو حرام کرنے والا تھا. تو اگر اس قسم کا ہیلا ہو جو حلال کو حرام نہ کرے, اس قسم کا ہیلا ہو جس کا مقصد وہ برا نہ ہو, اس کا مقصد نیک ہو, تو اس قسم کا ہیلا جائز ہوتا ہے. اس کی مثال ایک تو یہ ہے, اللہ فرماتے ہیں یہ ہم نے حضرت یوسف کے لیے ہیلا کیا تھا, حضرت یوسف کے بھائیوں کو تھوڑا بتانے کے لیے, ان کا جرم ان کے سامنے واضح کرنے کے لیے. اور اسی قسم کا ہیلا وہ ہے کہ حضرت ایوب علیہ السلام بیمار تھے, اور جتنے بھی ان کے ساتھ لوگ تھے, ان کے بیوی بچے وغیرہ, وہ فوت ہو گئے یا لوگ ساتھ چھوڑ گئے ان کی بیماری کی وجہ سے, لیکن ایک بیوی ان کی خدمت کرتی رہی. جب بندہ بیمار ہوتا ہے تو وہ چڑچڑا ہو جاتا ہے, بعض دفعہ چھوٹی بات کو بھی محسوس کر لیتا ہے. ایک دفعہ ان کی بیوی جو ان کی خدمت گزار تھی, تو اس سے کوئی ایسی بات ہو گئی جو حضرت ایوب کو محسوس ہوئی, تو حضرت ایوب نے قسم کھا لی کہ میں تمہیں, اگر اللہ نے مجھے صحت دی تو تمہیں 100 کوڑے لگاؤں گا. اب ایک قسم اٹھا لی ناراض ہو کر. اب جب وہ ٹھیک ہوئے, اب وہ پریشان کہ میں نے قسم اٹھائی ہوئی ہے اور میں نبی ہوں, نبی کو قسم پوری کرنی چاہیے, اپنی خدمت گزار بیوی کے ساتھ میں یہ معاملہ کروں, تو بڑا پریشان. تو پھر اللہ نے انہیں ہیلا سکھایا, یہ بھی قرآن میں ہے. اللہ نے فرمایا وَخُذْ بِيَدِكَ ضِغْثًا فَاضْرِبْ بِهِ وَلَا تَحْنَثْ, کہ اے ایوب تم 100 کوڑے لگانے کی بجائے, 100 ڈنڈے لگانے کی بجائے, تم چھوٹی چھوٹی ٹہنیاں لے لو, 100 ٹہنیاں اکٹھا کر کے ایک گٹھا بنا لو, اور ایک گٹھا بنا کر ایک دفعہ ان کو لگا دو, تو یہ 100 کوڑوں کے برابر ہو جائے گا, اپنی قسم نہ توڑو. یہ قرآن میں اللہ نے حضرت ایوب علیہ السلام کو یہ ہیلا بتایا, یہاں حضرت یوسف علیہ السلام کو یہ ہیلا بتایا
بھائیوں کو سبق سکھانے کے لیے، یا حضرت یوسف کا جو بھی مقصد تھا، وہ مقصد وقتی طور پر ایک مقصد تھا، ایک نیک مقصد تھا، وہ بھائی کو اپنے ساتھ رکھنا چاہتے تھے، تو اللہ فرماتے ہیں ہم نے یہ چال چلی تھی حضرت یوسف کے لیے۔ ما کان لیأخذ اخاہ فی دین الملک الا ان یشاء اللہ، نہیں تھے وہ لے سکتے اپنے بھائی کو بادشاہ کے قانون کے مطابق، یہاں دین سے مراد قانون ہے، بادشاہ کے دین یا بادشاہ کے قانون کے مطابق وہ اپنے بھائی کو لے نہیں سکتے تھے، الا ان یشاء اللہ، مگر یہ کہ اللہ چاہتے۔ نرفع درجات من نشاء، ہم بلند کرتے ہیں درجات جس کے ہم چاہیں، وفوق کل ذی علم علیم، ہر علم والے سے اوپر ایک علم والا ہوتا ہے۔ یہاں اللہ تعالیٰ نے حضرت یوسف کی اس تدبیر کی تعریف کی ہے، حضرت یوسف نے کتنی عقل مندی کے ساتھ یہ سارا معاملہ کیا۔ اللہ فرماتے ہیں ہم جس کے چاہیں درجات بلند کر دیں، حضرت یوسف کے ہم نے درجات بھی بلند کیے، اور ہم نے ان کو علم دانائی اور ان کو ہم نے عقل و دانش بھی دی تھی۔ لیکن اللہ فرماتے ہیں کہ کوئی بھی حرف آخر نہیں ہوتا دنیا میں، دنیا میں ہر علم والے، ہر عقل والے سے اوپر ایک علم اور ایک عقل والا ہوتا ہے، یا تو دنیا کے اندر ہی ہر علم والے کے اوپر ایک علم والا ہوتا ہے، یا مراد یہ ہے کہ اگر دنیا میں کوئی شخص سب سے بڑا علم والا بھی ہو، دنیا کے اندر کوئی شخص سب سے بڑا عقل و دانش، عقل و فہم رکھنے والا بھی ہو، تو اللہ تو سب سے بڑے ہیں، تو یا اللہ مراد ہیں کہ ہر علم والے کے اوپر ایک علم والا ہوتا ہے، یا دنیا کے اندر ہر علم والے سے ہر سیر کو کوئی نہ کوئی سوا سیر ضرور ہوتا ہے۔ چلیں آج کے لیے اتنا ہی کافی ہے۔ سبحانک اللہم ربنا وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک۔ ربنا اغفر وارحمهما کما ربیانی صغیرا۔